الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مسواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تابل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين قراودی حوفی بےتہ ان قطل ابواب وقالت قالم عاد اللّہ انََََََََََََََََََََََََََََََّبی احسن مصوع اَََََََََََََََََََََََََََََََ الَالمونق اللہ آیت نمبر بیس سے لے کر آیت نمبر تیئیس تک سورہ یوسف ہے اور بارما سپارہ ہے ارشاد و بقل رشتراہ مصرع لمرای اکریمی مصوع اور کہا اس شخص نے جس نے یوسف کو خریدا تھا اہل مصر سے اپنی بیوی کو عزت و اکرام سے اسے ٹھہراؤ کیا کہا اپنی بیوی سے کہ اسے عزت و اکرام سے ٹھہراؤ جب وہ قافلہ مصر کے پایا تخت منف یعنی منفس میں پہنچا تو قافلہ والوں نے دوسرے سامان تجارت کے ساتھ آپ کو بھی فروختگی کے لیے پیش کیا گلشن خلیل کا مہکتا ہوا پھول جب بازار مصر میں لایا گیا تو ساری فضا معطر ہو گئی حسن و جمال کا ایسا مرکہ نہ آنکھوں نے آج تک دیکھا اور نہ کانوں نے سنا ایسے غلام کی آمد کی خبر آنے واحد میں شاہی ایوانوں میں گھوبنے لگی اور دیکھتے ہی دیکھتے خریداروں کے ٹھٹ کے ٹھٹ لگ گئے ہوں گے لوگوں نے بڑھ چڑھ کر قیمت پیش کرنے میں بخل سے کام نہ لیا ہوگا آخر مصر کے ایک امیر کبیر شاہی دربار کے ایک عالی افسر نے اسے خریدا اور آپ کے خریدار کا نام فوتی فار ہے چنانچہ بائبل میں ہے دو مدیانیوں نے اسے مصر میں فوتی فار کے ہاتھ جو فرعون کا ایک حاکم اور جلوہ داروں کا سردار تھا بیچا قرآن حکیم نے اسے عزیز مصر کے لقب سے یاد فرمایا عزیز مصر نے آپ کی لوہے جبی پر سعادت و نجابت کے نکوش دیکھ لیے تھے بڑی محبت سے گھر لایا اور اپنی بیوی سے کہا کہ بڑا پیارا بچہ مل گیا ہے اس کے آرام و آسائش کا ہر وقت خیال رکھنا اس کی کسی طرح دل آزاری نہ ہو اس کی شکل و صورت کسی شاندار مستقبل کی غمازی کر رہی ہے ہو سکتا ہے کسی دن ہمارے لیے یہ مفید ثابت ہو ہم اسے اپنا بیٹا ہی بنا لیں اس عورت کا نام ایک روایت میں رایل ہے اور آ... آ... تلمود میں اس کا نام زلیخہ ہے شاید اسی روایت سے ہماری کتابوں میں وہ زلیخہ کے نام سے مشہور ہوئی ہے فعینہ والدہ شاید یہ ہمیں نفع پہنچائے یا بنا لیں ہم اسے اپنا فرزند یعنی بیٹا وہ کدال کمکن یوسف اور یوں اپنی حکمت کاملہ سے ہم نے قرار بخشا یوسف کو فی الارض مصر کی سرزمین میں وَلَنُ عَلِّمَهُ من تعویل الحادیث اور تاکہ ہم سکھا دیں اسے خوابوں کی تعبیر و اللہ غالب العلا عمر اللہ تعالیٰ غالب ہے اپنے ہر کام پر ولاکنہ اکثر النا یا علمون لیکن اکثر لوگ اس حقیقت کو نہیں جانتے ایسے ملک میں جہاں کسی کو یوسف کے عظیم خانوادے کا علم تک نہ تھا جسے غلامی کی زنجیروں میں جکڑ کر مس لایا گیا تھا جسے بیچنے والے بھی ایک بھگوڑا غلام تصور کرتے تھے پھر وہ عام غلاموں کی طرح منڈی میں لایا گیا اور فروخت ہوا اس کے لیے اتنی عزت و آسائش کے سامان مہیا فرما دینا مصری مملکت کے ایک عظیم رئیس کے دل میں اس کے لیے پدرانہ شفقت بلکہ فدویانہ جذبہ پیدا کر دینا یہ اللہ تعالیٰ کا ہی کام ہو سکتا ہے یعنی جس طرح ہم نے اس پر یہ مہربانی فرمائی اسی طرح حضرت یعقوب کی بتائی ہوئی تعبیر کو بھی پورا کیا اور اسے تعبیر الاحادیث کا علم مرامت فرمایا اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے مشکلات کا ہجوم مخالفتوں کے طوفانوں اسباب و وسائل کا فقدان اس کے حکم کے وقوع پذیر ہونے میں رکاوٹ نہیں بن سکتے بھائیوں کی ساری سازشوں کے باوجود اللہ تعالیٰ نے یوسف کو جہاں پہنچانے کا ارادہ فرمایا وہ ہو کر رہا سبارت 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 وہ کیا ہے وہ ہو کر رہا. عام لوگ ظاہری علات پر نظر رکھتے ہوئے یہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ کام ناممکن ہے ان کی نگائیں اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اس کی حکمت سے ناواقف ہوتی ہیں اس لیے وہ شک میں مبتلا ہوتے ہیں ورنہ قدرت خداوندی کے سامنے کوئی چیز مشکل نہیں ولما بالاگا اشود تو حُکْمًا وَعِلْمًا اور جب وہ پہنچے اپنے پورے جوبن کو تو ہم نے عطا فرمائی انہیں نبوت اور علم اور نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ نجزل اور یوں ہی ہم نیک جزا دیتے ہیں اچھے کام کرنے والوں کو عمر کا وہ ایسا جو جس میں انسان کی جسمانی اور عقلی قوتیں پوری طرح نشنما پا لیتی ہیں اسے اشد اشد کہا کہتے ہیں وہ کما کے نظیق یہ تیس اور چالیس سال کی درمیانی عرصہ کا نام ہے یعنی آپ کی فطرت فطری صلاحیتیں پوری طرح رونما ہو چکیں تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی خصوصی نوازشات سے سرفراز فرمایا انہیں حکم اور علم عطا فرمایا حکم سے مراد یا حکم سے مراد حکمت اور نبوت ہے اور علم سے مراد آقام شریک کا علم یا خوابوں کی تعبیر کا علم ہے اور عظمت اور شان کے اظہار کے لیے دونوں کو نقرہ ذکر کیا ہے علامہ نظام الدین شپوری حکم کی وضاحت کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ آپ کے نفس مطمئنہ کو نفس امارہ پر حاکم بنا دیا یعنی عالم قدس سے جو ہر نفس پر انوار الہیہ اور ربانی تجلیات کا فیضان فقط اسی وقت ہوتا ہے تو اس کو وہ عطا فرما دیا اللہ التی وفی بیتہا عن نفسی وغلقت الابواب ابواب اور بیلانے پھسلانے لگی انہیں وہ عورت جس کے گھر میں آپ تھے کہ ان سے مطلب براری کرے وغلقت الابواب اور ایک دن اس نے تمام دروازے بند کر دیئے وقالت اہی تلک اور بسد ناز کہنے لگی بس آ بھی جا قال معاذ اللہ یوسف پاکباز نے فرمایا خدا کی پناہ ان ربی احسن مسوائے یوں نہیں ہو سکتا وہ تیرا خاون میرا محسن ہے تیرا خاون کیا ہے میرا محسن, محسن, محسن <ساعد> ہے انہو لا اس نے مجھے بڑی عزت سے ٹھہرایا ہے بے شک ظالم فلاح نہیں پاتے بے شک ظالم فلا نہیں پاتے, فلا نہیں بہت پاتے۔ بہت یعنی ہمارے یہ صرف حضرت یوسف تک محدود نہیں بلکہ جو صبر و استقامت عصمت و تہارت اور دیگر خسائل حمیدہ سے اپنے آپ کو متصف کرے گا ہم اسے بھی ان نوازشات سے بے بیرور فرمائیں گے کچھ ہی عرصہ گزرا کہ عزیز کی بیوی آپ کے حسن و جوال پر فریفتہ ہو گئی لیکن اس کے لیے یوسف جیسے پاک باز جوان سے یکبار کی اظہار مدعا کرنا آسان نہ تھا اس نے نسوانی فطرت کے مطابق انہیں اپنا سیدھے زبو بنانے کے لیے سیکڑوں جتن کیے اور آپ سے بے تکلف ہونے کی ہر ممکن کوشش کی راودت کا لفظ اس امر کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ المراودت و المطالبہ و برف یعنی زہبہ یعنی مراودت کہتے ہیں بڑی نرمی اور لطاف الحیل سے کسی چیز کو طلب کرنا اور اس کا اصل جو ہے وہ راد ہے اس کا مفہوم آنا جانا آمد و رفت رکھنا لیکن جب اس جوان سالے کی بے نیازیوں نے اس کی تمام ہیلوں کو ناکام بنا دیا تو اس نے آخری قدم اٹھایا یوسف کو اپنے پاس بلایا اور اپنے خلوت خانہ کے تمام دروازے بند کر دیے جب بالکل تنہائی ہو گئی تو شرم و حیا کے تمام آداب کو پس پشت پھینکتے ہوئے کہنے لگی حئی تلق ہی تک حرکات و سکنات کے متعلق بڑی طویل بحثیں کی گئی ہیں لیکن حضرت ابن مسعود کی روایت کے بعد کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حئی طلق کا پڑھایا ہے ہا اور تا دونوں پر فتح مزید کل کال کی کوئی گنجائش نہیں رہتی علماء نے اس بارے میں اختلاف کیا ہے کہ یہ لفظ عربی ہے یا اجمی کسی نے اسے حورانی کسی نے عبرانی اور کسی نے سریانی اور ایک صاحب نے اسے قبطی بھی کہا ہے لیکن صحیح قول وہ ہے جو مجاہد سے منقول ہے کہ یہ لفظ اجمی نہیں بلکہ عربی ہے کسی چیز پر برانگیختہ کرنا اور اس کی طرح توجہ دلانے کے لیے استعمال ہوتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ, تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے